बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले बात करना चाहेंगे कोरोना वायरस के खदशात के हवाले से, और आपको ये बताते चलें कि सिंध भर के तमाम तालीमी इदारे, चाहे वो स्कूल्स हों, वो कोचिंग सेंटर्स हों, यूनिवर्सिटीज़ हों, कॉलेजेस हों, पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूशंस हों, तमाम तालीमी इदारे सिंध भर के बंद कर दिए गए हैं और 2 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ये तातीलात होंगी। यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि ऐसे स्कूल्स जो कि हुक्म नहीं मान रहे थे, ये हुक्मनामा जो कि पहले एजुकेशन मिनिस्टर सईद गनी साहब की जानिब से ये जारी किया गया, ट्वीट किया गया, उसके बाद फिर डायरेक्टरेट ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस ने बाकायदा इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी किया। लेकिन फिर भी कुछ स्कूल्स ऐसे थे जिन्होंने अपने स्कूल्स खोले जहाँ पे इम्तिहानात हो रहे थे या तालिब इल्मों को आना था। बहुत सी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ भी रिपोर्ट हुई जो आज बाकायदा तौर पे खोली गई। उनके ख़िलाफ़ फिर डायरेक्टरेट ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस ने बाकायदा छापा मारा और इन स्कूल्स की रजिस्ट्रेशन जो है वो मुअत्तल की, यानी सस्पेंड कर दी गई। आखिर क्या वजह है, क्यों कोरोना के खदशात की वजह से स्कूलों को या जो तालीमी इदारे हैं उनको बंद किया गया है? क्या ये वायरस सिर्फ बच्चों को ही लग सकता है या तालिब इल्मों को ही लग सकता है? हमारे शहर के या सिंध भर के रेस्टोरेंट्स, पिकनिक पॉइंट्स या दीगर जगहें, मॉल्स या तमाम चीज़ें, इन सब पे रश देखने में आया। इसके अलावा जलसे जुलूसों का भी सिलसिला जारी है, उस पर भी कोई पाबंदी नहीं है। गैदरिंग्स भी अलाउ की जा रही हैं, रेस्टोरेंट्स में भी लोग एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस चूँकि एक हुक्मनामे की मोहताज होती हैं, इसलिए एक हुक्मनामे से इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को बंद कर दिया गया है। कुछ हल्के ये कह रहे हैं कि शायद ये एक पॉजिटिव इक़दाम है, यानी बच्चों की सेहत पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, इसलिए ये एक बेहतर इक़दाम है कि स्कूलों को बंद कर दिया जाए ताकि केसेस आइडेंटिफाई हो सकें 12 से 14 दिन में, जो कि टाइम है, इंक्यूबेशन पीरियड है एक वायरस के कांटेक्ट से लेके अलामात जाहिर होने का। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि क्या ये तलवार सिर्फ तालिब इल्मों पे ही चलती है, बाकी तमाम चीज़ें, तमाम बिजनेसेस अपनी जगह चल रहे हैं, लेकिन स्कूल्स या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस जो उनको बंद कर दिया गया है। पर नाज़रीन, इस हवाले से हम बात करेंगे, ना सिर्फ स्कूल्स की जो मैनेजमेंट है उससे बात करेंगे, इसके अलावा जो एसोसिएशंस बनी हुई उनसे भी बात करेंगे, और साथ ही साथ रजिस्ट्रार प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस रफ़िया जावेद साहिबा से भी बात करेंगे और उनसे भी जानेंगे कि ये जो इक़दामात किए गए हैं इसके पीछे आखिर क्या सोच थी। और साथ ही साथ ये भी आपको बताते चले कि मुख्तलिफ सिंध में टीमें तश्कील दे दी गई हैं जो मुख्तलिफ इलाकों में ऐसे स्कूलों पर छापे मारेंगी जो स्कूल्स खुले हुए होंगे। बहरहाल, अपने आज की प्रोग्राम की जो मेरी मेहमान है उनका तारुफ आपसे कराता चलूँ। एजुकेशन की फील्ड से ताल्लुक़ रखती हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं KN एजुकेशन वैली की। मेरे साथ मौजूद हैं मैडम मुनीज़ा नौशीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मैडम, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया मधु करने का। मैडम, क्या कहती हैं, स्कूलों का बंद होना क़तई नज़र इसके कि हुक्मनामा है, तमाम चीज़ें हैं, और विदाउट प्रेजुडिस हम ये प्रोग्राम करें क्योंकि जाहिर सी बात है एक हुक्मनामा फील्ड में मौजूद है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की जानिब से भी और डायरेक्टरेट ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस की जानिब से। अगर मैं वैसे एज अ न्यूट्रल पर्सन आपसे पूछूं तो आप क्या समझती हैं, क्या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को बंद होना चाहिए था? देखिए, सबसे पहले तो ज़ाहिर है हम जिस जनरेशन से ताल्लुक़ रखते हैं, मेरा ख्याल है ये इंटरनेशनल क्राइसिस इस किस्म का हमने पहले देखा नहीं, जो इस वक्त पूरी दुनिया में फैला हुआ है। नेशनल ही नहीं, ये इंटरनेशनल क्राइसिस है। और सबसे पहले तो मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला सबकी हिफाजत करे और वो रास्ते हमें मुहैया करे परवरदिगार आलम के, हम इससे निजात हासिल कर सकें और अपनी कौम को, अपनी उम्मत को बचा सकें। सबसे पहली तो ज़ाहिर है एक ख़तरनाक वबा फैल गई है और पूरी दुनिया में फैल गई है। जहाँ तक ताल्लुक़ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का है, ज़ाहिर है हर घर से बच्चा या स्कूल या कॉलेज या यूनिवर्सिटी या कोचिंग सेंटर जाता है। तो जब इस किस्म का कोई इक़दाम लिया जाता है तो पूरे शहर में, पूरे मुल्क में, पूरे सूबे में एक इंतशार फैल जाता है। रीजंस सब मालूम करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें उसके साथ जुड़ी हुई होती हैं। एक हुक्मनामे के पीछे जब भी किसी इदारे को दिया जाता है, इतने बड़े स्टेक को दिया जाए जो कि एजुकेशन है या हेल्थ हो, तो उससे बहुत सारे लोग जुड़े हुए होते हैं। अब वो लोग जो है वो उन जगहों पर जाके जब क्वेश्चंस करते हैं, रीजंस मांगते हैं, तो उन रीजंस को जवाब देने के लिए डायरेक्टली वो ना तो डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल के पास जाते हैं, ना वो मिनिस्टर्स के पास जाते हैं। ज़ाहिर है वो जिस जगह पे अपने बच्चों को रोजाना छोड़ते हैं और जहां से बाहिफाजत माशाल्लाह वापस लेते हैं, उधर ही वो सवाल करते हैं। तो मेरी दरख्वास्त ये है कि जब भी इस किस्म का ज़ाहिर बात है डिसीजन लिया गया है तो लार्जेस्ट इंटरेस्ट में लिया गया है, कौम के, बच्चों के, सबको साथ में लाना चाहिए, मशावरत करनी चाहिए और बताना चाहिए कि इतना बड़ा डिसीजन क्यों लिया जा रहा है। इट इज़ नॉट अ वेरी स्मॉल थिंग, इट इज़ अ वेरी बिग थिंग कि आप स्कूल्स को बंद करें फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम और उसके साथ साथ आपको ये भी नहीं पता कि जब आप खोलेंगे तो क्या ये चीज़ ख़त्म हो चुकी होगी। तो
تو جو میڈیکل ٹیمز ہیں جن کے مشوروں پہ یا جن کے سجیشنز پہ اتنا بڑا قدم لیا گیا ہے, ان کو بھی سامنے لانا چاہیے پریس کانفرنسز میں اور بتانا چاہیے کہ کیا ریزنز ہیں, اور اسٹیک ہولڈر کو بھی ساتھ شامل کرنا چاہیے تاکہ اس قسم کا کوئی انتشار نہ پھیلے. ظاہر ہے کہ یہ اسکولز بند کرنا بچوں کے لارجسٹ انٹرسٹ میں ہی ہے, تبھی گورنمنٹ نے ایسا فیصلہ کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جہاں پہ ان کو دیکھنا پڑے گا. جیسا کہ آپ نے شروع میں ہی کہا کہ گیدرنگز ہو رہی ہیں, مالز ہیں, ریسٹورینٹس ہیں, سب جگہ بچے جا رہے ہیں, اس وقت گراؤنڈز بھرے پڑے ہیں, کھیل رہے ہیں, اور کسی بھی طرح سے خدا نخواستہ اگر کوئی وائرس لے کے واپس اسکول میں آ جاتا ہے 16 تاریخ کو, تو پھر کیا ہوگا؟ بالکل آپ نے صحیح کہا. اچھا, ہم اس حوالے سے بات بھی کرنا چاہیں گے, اور جو رجسٹرار ہیں ڈائریکٹوریٹ آف پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کی رفیہ جاوید صاحبہ, اور وہ بھی ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں, جن سے ہم بات بھی کرنا چاہیں گے اور جانیں گے کہ آخر یہ جو فیصلہ کیا گیا اس کے پیچھے کیا عوامل شامل تھے. جی السلام علیکم, ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں رافیہ جاوید ملا صاحبہ جو کہ رجسٹرار ہیں پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میڈم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. ٹھیک. میڈم مجھے بتائیے گا کہ یہ جو فیصلہ کیا گیا خاص طور پہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز یا جو نجی تعلیمی ادارے ہیں ان تمام کو بند کرنے کا, تو اس کے پیچھے کیا سوچ کیا تھی, یا کس حوالے سے یہ جو اجلاس پہ فیصلہ کیا گیا تھا؟ یہ جو فیصلہ کیا گیا تھا وہ وزیر اعلیٰ سندھ کی صدارت میں ایک اجلاس ہوا تھا سنڈے کو رات میں, اس میں فیصلہ کیا گیا تھا. اور یہ ہم سب کو پتا ہے کہ کرونا وائرس کا جو یہ خطرہ ہے, اور ہمارا جو بارڈر ہے وہ ایران سے لگتا ہے سندھ کا, اور ابھی جب آپ بات کر رہے تھے تو میں سن رہی تھی کہ بلوچستان میں بھی ہم سے پہلے جو ہے وہ 15 مارچ تک اسکولز جو ہیں وہ بند کیے گئے ہیں, کیونکہ سندھ کا جو بارڈر ہے وہ سبی, کشمور, جیکب آباد, یہ بلوچستان یہ ملا ہوا ہے ایک دوسرے سے. دوسرا جو ہمارے پاس زائرین کا ریشو ہے جو مختلف کنٹریز سے یہاں پاکستان اور کراچی میں آتے ہیں, اور پوری سندھ کے مختلف شہروں میں وہ ڈیٹا بھی اتھارٹیز کے سامنے ہے, اور وہ فیکٹ فگرز بھی اتھارٹیز کے سامنے ہے. وہ سیمپلنگ, وہ ٹیسٹنگ, وہ سارا میکینزم, ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے, کیونکہ بچے چھوٹے ہوتے ہیں وہ ماسک بھی نہیں پہنتے, اور وہ بہت اسکول میں جو ڈیسک ہوتی ہے اس کا جو ڈسٹینس ہے وہ بھی ہم سب کو پتا ہے, وہ ساتھ بیٹھتے ہیں, اور اگر کوئی فیملی ہے اس کو یہ کوئی وائرس ہے, لیٹ سپوز ہم یہ کرتے ہیں, اور وہ بچہ اسکول میں آ جاتا ہے تو دوسرے بچے انفیکٹڈ ہو جاتے ہیں, اور آپ کو پتا ہے ہم سب کو یہی بتایا گیا ہے کہ 14 دن یا 20 دن تک تو یہ وائرس سامنے نہیں آتا, ٹھیک ہے, اس کے بعد اس کے اثرات باہر نکلتے ہیں. یہ کچھ ایسے وجوہات ہیں, پہلے زندگی اور صحت ہے, اس کے بعد ہی ایجوکیشن, انوائرمنٹ اور دوسری چیزیں ہیں. انسان صحت مند ہوگا جسمانی طور پہ تو اس کا مائنڈ بھی جو ہے وہ صحت مند ہوگا. بچوں کی صحت اور سیفٹی کے لیے یہ ڈیسیشن لیا گیا ہے, اور یہ ڈیسیشن ہم سے پہلے بلوچستان میں بھی لیا گیا ہے. جہاں تک یہ بات ہو رہی ہے کہ جی سب کو کانفیڈنس میں لینا چاہیے, تو ہم سب مینٹلی پریپیئر تھے, جس طرح بلوچستان میں بھی انسٹیٹیوٹ کلوز ہوئے اسی طرح ادھر بھی ہوئے, اور ہم سب سن رہے تھے. اب ہم ایک ایجوکیٹڈ جو ہے وہ نیشن ہے, ہم اپنے آپ پہ ایکسپیرینس تو نہیں کروائیں گے. آپ نے دیکھا کہ جب لیٹ ڈیسیشن چائنا میں لیا گیا اور اچانک یہ نمودار ہوا تو کتنا بڑا نقصان ہوا ہے جانوں کا, تو وہ ایکسپیریمنٹ ہم اپنے آپ پہ تو نہیں کروائیں گے. جہاں پہ 1-2 کیس ہیں تو یہ ابھی وہ ہمارے سامنے آئے ہیں, لیکن وی آر ناٹ شیور کتنے اور کیس ہیں. تو اگر یہ بچے جو ہیں, میں ایک چیز کہوں کہ ان کی پڑھائی کا اتنا بڑا حرج نہیں ہو رہا. 4 دن اس میں سے چھٹی کے نکالیں تو 9 دن بچتے ہیں. 9 دن میں جو پرائیویٹ انسٹیٹیوشن ہے وہ سیٹرڈے اپنا ویسے بھی آف رکھتے ہیں. دیکھا جائے تو وہ جو 9 سیٹرڈیز ہیں وہ لگائیں تو وہی جو سلیبس ہے وہ کور ہو جائے گا. تو یہ سب چیزیں ہیں جو کہ بچوں کی سیفٹی کے لیے ہیں, پیرنٹس کے مفاد میں ہے. اب اگر انسٹیٹیوٹ بند نہیں ہو رہے تھے اور کرونا کا جیسے ہی ایک کیس نکلا تھا, ہم سب نے دیکھا ٹی وی پہ کہ ہو کا عالم تھا, لوگ پینک میں تھے, ماسک کے پیچھے بھاگ رہے تھے. اس وقت کا سما ہم سب کو یاد ہے کہ ماسک نہیں مل رہے تھے, لوگوں میں پینک تھا, پیرنٹس پریشان تھے, پوری میڈیا کے میرے پاس فون آ رہے تھے کہ جی اسکول بند کریں, اسکول بند کریں, کہ ہم بچوں کی وجہ سے پریشان ہیں. تو گورنمنٹ اگر کوئی ڈیسائیڈ کرتی ہے تو سوچ
اثر کرتی ہے. اگر یہ فرسٹ فیز ہے گورنمنٹ کا جس میں وہ بچوں کو محفوظ رکھ کر گھروں پہ اور پھر اپنی سیکنڈ اسٹریٹجی پہ آئے گی, یہ کچھ ریزن سے جس وجہ سے یہ ڈیسائیڈ کیا گیا. میڈم آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ وہ پرائیویٹ اسکولز جو کہ اس حکم نامے کو نہیں مانتے, آج بھی بہت سے اسکولز کھلے, ہم نے یہ فوٹیج بھی چلائی اور آپ سے بھی بات ہوئی تھی, تو کاروائیاں تو کی جا رہی ہے, لیکن پھر بھی آپ سمجھتی ہیں کہ اس کو 100% امپلیمنٹ کرایا جا سکے گا؟ دیکھیں ایک بات ہے, یہ 100% امپلیمنٹ ہونا چاہیے, کیونکہ ریٹ آف گورنمنٹ کو چیلنج کوئی نہ کرے تو وہ اچھی بات ہے. لیکن یہاں پہ جو آپ نے دیکھا ہے, یہ پہلی مرتبہ ہے کہ شہر کے جتنے بھی ایلیٹ اسکولز ہیں, او اینڈ اے لیول اسکولز ہیں, ڈیفینس کلفٹن پی سی ایچ ایس گلشن کے, جہاں جتنے بھی چین آف اسکولز ہیں, یہ پہلی مرتبہ ہے کہ وہ کمپلیٹلی بند ہے. ان کو یہ ریئلائزیشن ہے کہ یہ ایک ہیلتھ ایمرجنسی ہے اور وہ اس کو وٹنس کر رہے ہیں. جو چھوٹے مضافاتی علاقوں میں اسکول ہیں وہ ہمیشہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن ذمہ داری کا جو ہے وہ احساس رکھتے ہیں اور دلاتے ہیں. اس بار کچھ ایسے عناصر ہیں جو یہ کوآپریٹ نہیں کر رہے ہیں, اس کے پیچھے بھی کچھ ریزن سے, کیونکہ یہ مہینے کی شروعات ہے. بڑے بڑے اسکولوں کی جو فیس ہوتی ہے میں سمجھتی ہوں وہ آ جاتی ہے اکاؤنٹس میں, تو کوئی ایشو نہیں بنتا پیس کا اور چیکس کا اور فیس کا. جو یہ والے اسکولز ہوتے ہیں یہ اپنی فیس جو ہے وہ اپنے رجسٹر پہ کلیکٹ کرتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو اس وقت تھوڑا سا یہ ہلچل ہے, ایک تو یہ فیس کلیکشن کا ان کے پاس ایشو ہے, دوسرا یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے مڈ ٹرم اور اینیول کی تیاری ہے, وہ مارک پیپرز چل رہے ہیں. تو یہ تو ایک میں سمجھتی ہوں کہ بہانہ ہے کہ مارک کے پیپرز چل رہے ہیں. وہ پیپرز کیونکہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں 8 تک, ان کے ان اسکول پیپرز ہوتے ہیں جو کہ اسکول اپنے شیڈول کے مطابق ری شیڈول کر سکتا ہے. اب ڈیفینس کا ایک بہت بڑا اسکول ہے, وہ شیڈولڈ تھا ایک سال پہلے سے کہ جی 4 دن میں جو ہے اب اس ویک میں ہماری رجسٹریشن ہوگی. آج خود ان کا میرے پاس فون آیا کہ وی ہیو کینسلڈ اور رجسٹریشن ایشوئنس آف رجسٹریشن فارمز. یہ ایک ریسپانسبلٹی ہے جو ہر ایجوکیٹڈ انسان محسوس کرتا ہے, اور بچوں کی سیفٹی کی وجہ سے, اور پیرنٹس آئیں گے جائیں گے کیمپس میں, ان لوگوں نے رجسٹریشن فارم کی ڈیٹ جو ہے وہ اپریل میں کر دی, مارچ کے بغیر. تو یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کبھی ہمیں کرنی پڑتی ہیں, اور جب بھی کوئی ایمرجنسی نافذ ہوتی ہے تو وہ پری پلانڈ نہیں ہوتی. پہلے جب پلیگ آتی تھی یا اس قسم کی جو چیزیں بیماریاں ایپیڈیمک آ جاتی ہیں تو ان کے لیے ہم پلانڈ نہیں ہوتے ہیں. اور یہ کورونا جو ہے وہ بھی آل آف سڈن 1 ماہ سے جو ہے نمودار ہوا ہے. میڈم یہاں آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ ایسے والدین جو کہ نالا ہیں ایسے اسکولوں سے جو اب بھی کھولے جا رہے ہیں, یا اسٹاف کو اگر بلایا جا رہا ہے یا اساتذہ کو بلایا جا رہا ہے اسکول میں, تو وہ کس طرح آپ کے ڈائریکٹریٹ سے کمپلینٹ کر سکتے ہیں, یہ ذرا بتا دیجیے گا. جی ڈائریکٹوریٹ کے جو نمبرز ہیں وہ سب کے پاس ہیں, اور ہمارے پاس جتنی بھی کمپلین آ رہی ہے اس کے بہاف پہ ہم جا رہے ہیں, وزٹ کر رہے ہیں. جیسا کہ کل کے لیے ہم نے 5 جو ٹیمیں ہیں وہ تشکیل دی ہے, جو کراچی کے مختلف جو ہیں ایریاز ان کا وزٹ کریں گی, جہاں سے گلشن حدیث سے سب سے زیادہ کمپلینٹس آئی ہیں, کورنگی سے آئی ہیں, محمود آباد سے آئی ہیں, اور بلدیہ سے آئی ہیں, سینٹرل سے کچھ ہیں جو گرو مندر کا علاقہ ہے. تو کل ہم سب لوگ نکلیں گے اور اس کو دیکھیں گے تمام انسٹیٹیوشنز کو, اور ہمارا ایک طریقہ بھی یہ ہے کہ ہم پیار سے ان سے بات کرتے ہیں اور ان کو موٹیویٹ کر کے بند کرواتے ہیں. جیسے کہ آج ہم نے 40 اسکول سے اب اسکولس کی رجسٹریشن سسپینڈ کی ہے. جب ان میں سے جو 30 اسکول ہیں ہم نے ان کو جب آن دا اسپاٹ موٹیویٹ کیا, ان لوگوں نے ادارے بند کیے تو ہم نے ان کی نہ رجسٹریشن سسپینڈ کی نہ ایکسپلینیشن دی. ان میں سے جب 8 ادارے 2 بجے اور 2 بجے سے 4 بجے کے درمیان ہیئرنگ کے لیے آئے اور ایکسکیوز کیا تو ہم نے ان کو بھی چھوڑ دیا, بیکاز وی آر ایجوکیشنسٹ. ہم چاہتے ہیں کہ ایجوکیشن کا ایٹماسفیئر ہیلدی ہو, لیکن ریٹ آف گورنمنٹ چیلنج کرنے والوں کے ساتھ بھی ہمیں سختی سے نپٹنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو میڈم اب مزید یعنی یہ جو ٹیمیں بنائی گئی ہیں, یہ پہلے تو یہ کہا گیا تھا کہ رجسٹریشن کینسل کر دی جائے گی, اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو اسکولز کھلیں گے ان کی رجسٹریشن جو ہے وہ سسپینڈ کی جائے گی.
सस्पेंशन के बाद का कैंसिलेशन का प्रोसेस होता है। रूल्स के तहत हमें काम करना होता है। फर्स्ट फेज में हम सस्पेंड करते हैं, फिर उनकी हियरिंग होती है। हियरिंग के बाद अगर वो एग्री नहीं होते हैं तो उनको शोकास दिया जाता है, उसके बाद वो कैंसिलेशन होती है। तो ऑल ऑफ सडन जो रूल्स हैं उनको भी हम पास नहीं कर सकते ना, उनको क्रॉस करना भी सही नहीं होता। तो हमने सस्पेंड की है और जो उनसे एफिलिएशन वाले इदारे हैं उनको भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है ताकि वो भी स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकें। मैडम एक लास्ट क्वेश्चन आपसे करना चाहूंगा कि क्या ये बात हतमी है कि यानी 13 तारीख तक और उसके बाद 16 तारीख से क्या ये स्कूल्स खोल दिए जाएंगे या मजीद भी बंद रखे जा सकते हैं स्कूल्स? देखिए, ये बंदी इसीलिए हुए हैं कि हम सुकून के साथ जब बच्चे सेफ माहौल में अपने घरों के अंदर हो तो हम एक स्ट्रेटजी बनाएं और ऑब्जर्व करें सिचुएशन कि वो किस लेवल तक कंट्रोल है। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पुर उम्मीद हूँ कि 13 तारीख तक हमारे इंस्टीट्यूट खुल जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया मैडम रफिया जावेद मल्ला, रजिस्ट्रार डायरेक्टरेट ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थी। मैडम बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल की। मैडम एक सवाल आपसे ब्रेक से पहले करना चाहूँगा, मुझे ये बताइएगा कि ख़ास तौर पे आप मतलब ये समझती हैं कि अब चूँकि जाहिर सी बात है स्कूल्स बंद कर दिए गए हैं तो जो बच्चों की तालीम का या पढ़ाई का जो नुकसान होगा उसे कैसे पूरा किया जाएगा? देखिए, बच्चों की जो ज़ाहिर नुकसान होगा उसी को कवर कराने के लिए ही तो परेशान है स्कूल्स, वरना क्या मतलब ज़ाहिरी बात है, इसमें कोई दोहरी बात ही नहीं है कि गवर्नमेंट ने अगर कोई एक्शन लिया है तो उसको हम सबको फॉलो करना है और हम सब फॉलो करना भी चाहते हैं। अगर कोई ये परेशान हो रहा है कि स्कूल क्यों बंद किए गए हैं तो उसकी वजह यही है कि बच्चों का करिकुलम कंप्लीट कराना, उनके नुकसान को कम से कम होने देना। और इसी वजह से कुछ स्कूल, जिसमें शायद मैं खुद भी शामिल हूँ, अपने टीचर्स को बुला के उनसे एक स्ट्रैटेजी बनाना चाहते हैं ताकि हम चाहे उनको वर्कशीट्स भेजना चाहें, कोई होमवर्क्स भेजना चाहें, टिप्स भेजना चाहें तो हम टीचर्स को समझाएं, बताएं और उनको ऑनलाइन भेजें सारी चीज़ें। लेकिन जब तक हम स्टाफ को बुलाएंगे नहीं तो हम ये चीज़ें भी नहीं कर पाएंगे, पेरेंट्स को हम फैसिलिटेट नहीं कर पाएंगे। मैडम क्या ये बात दुरुस्त है? इस तरह मैडम रफिया जावेद मल्ला साहिबा कह रही थी कि स्कूल्स को जो है ना फीसें कलेक्ट करनी होती हैं, इब्तदाई तारीखें हैं महीने की, इस वजह से भी कुछ स्कूल्स चाह रहे हैं कि उनको ओपन किया जाए। ऐसा भी हो सकता है। देखें, कोई भी चीज़ में नफ़ी तो इंसान कर नहीं सकता और फीसें आना भी ज़रूरी है। तो जैसे फीसें लेंगे तो सैलरीज भी तो देनी है ना। आपको क्या लगता है क्या स्टाफ सैलरीज लेने के लिए नहीं आएगा? तो क्या स्टाफ से कह दें कि सैलरी ना लें और जो महीना अपना सैलरीज पे चलाते हैं वो भी 16 तारीख तक वेट करें? ऐसा भी ये प्रॉब्लम भी है, बिल्कुल ये भी है प्रॉब्लम। सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो देखनी होती हैं। मतलब कोई गवर्नमेंट ने सब्सिडी तो दी भी नहीं है स्कूल्स को, फीस लेते हैं तो ही सैलरीज भी देते हैं, रेंट भी देते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो करते हैं। तो फीस लेना कोई बुरी बात तो नहीं है ना, हक है। अगर स्टाफ को सैलरी नहीं दी जाएगी तो भी प्राइवेट स्कूल्स के खिलाफ ही हुक्मनामे जारी होंगे। तो जाहिर बात है कि फ़ीस भी लेंगे और सैलरीज भी देंगे। सबसे बड़ी ज़रूरत इस वक्त हमें ये है कि ठीक है, बच्चों के लिए बिल्कुल लार्जेस्ट इंटरेस्ट में ये स्टेप लिया है, बहुत अच्छी बात है। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, हमारे बच्चों को सबको। लेकिन स्टाफ अगर स्कूल नहीं आएगा तो वो किस तरह फैसिलिटेट करेंगे बच्चों को, मुझे आप ये बताइए। स्टाफ तो बड़ा है ना। मैडम अभी आपसे मजीद गुफ्तगू होगी, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। नाज़रीन वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, प्रोग्राम है खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हम बात कर रहे हैं कोरोना वायरस के खदशात के हवाले से, जिसके तहत सिंध भर के तमाम तालीमी इदारे बंद कर दिए गए हैं। 13 मार्च तक इन तातीलात का इतलाक़ होगा और उसके बाद सूरत हाल देखते हुए ये तालीमी इदारे खोले जाएंगे। जो तालीमी इदारे इस हुक्मनामे को नहीं मान रहे हैं या इस हुक्मनामे की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। और न सिर्फ डायरेक्टरेट ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस जो है वो बराह रास्त कार्रवाइयाँ कर रहा है, बल्कि उसके साथ ही साथ मुख्तलिफ अजला या मुख्तलिफ जोन्स के लिए अब टीमें भी बना दी गई हैं। और जो स्कूल इस हुक्मनामे की यानी पाबंदी नहीं करेगा, खिलाफ वर्जी करेगा, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो फर्स्ट फेज़ में सस्पेंड किया जाएगा और उसके बाद हियरिंग करने के
کے بعد یہ پرائیویٹ اسکولس کی رجسٹریشن جو ہے نا کینسل بھی کی جا سکتی ہے. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں میڈم منیزہ نوشین صاحبہ جو کہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں KN ایجوکیشن ویلی کی. بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے بات ہو رہی تھی. اچھا میڈم, یہاں ہم تھوڑا سا وفاقی حکومت کا بھی جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ اس حوالے سے جاننا چاہیں گے کیونکہ ڈیسیژن سندھ گورنمنٹ نے لیا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر آن لائن بیپر پر موجود ہیں آفتاب صدیقی صاحب جو کہ رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور ممبر نیشنل اسمبلی ہیں, جن سے ہم بات کرنا چاہیں گے. السلام علیکم آفتاب بھائی, خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. وعلیکم السلام. آفتاب بھائی, کیا کہتے ہیں یہ سندھ کے اسکولس کو بند کرنا, کہا یہ جا رہا ہے کہ ایسی فیملیز جو ایران سے ٹریول کر کے آئی ہوں یا ایسے بچے اگر اس میں سے کوئی بھی انفیکٹڈ ہوا تو ایک بڑی تعداد میں بچے انفیکٹ ہو سکتے ہیں, اس لیے اس بات کو پیش نظر رکھتے ہوئے اسکولوں کو بند کیا گیا ہے. آپ کیا کہتے ہیں سر؟ ڈاکٹر صاحب, پہلے تو ہم یہ سمجھ لیں کہ کراچی کے تمام ریناؤن ہاسپٹل سے ان کے ڈاکٹرز نے ایک انفارمیٹیو ویڈیوز جو ہیں وہ شیئر کیے ہیں عوام کے ساتھ, اور اس میں جو ڈیٹا آ رہا ہے وہ یہ فرٹیلٹی ریٹ جو ہے اپ ٹل 50 ایئرس وہ 0.2% ہے, اور ٹوٹل 2% کا فرٹیلٹی ریٹ ہے جو کہ اباؤٹ 70 ایئرس کے لوگوں کے لیے زیادہ ہے. اور اس میں جو ٹوٹل اس وقت تک افیکٹڈ لوگ ہیں پوری دنیا میں وہ 80,000 ہیں, جس میں سے 77,000 چائنا میں ہیں اور باقی ریسٹ آف دی ورلڈ پہ میں 3,000 ہیں. پریکاشن ضرور لینی چاہیے, احتیاطی تدبیر ضرور کرنی چاہیے, مگر ہماری اداروں کو پینک کریٹ نہیں کرنا, نہ میڈیا کو, نہ سوشل میڈیا کو, اور نہ اداروں کو. کراچی میں اور پاکستان میں ہر قسم کی پبلک گیدرنگ ہو رہی ہیں, PSL بھی ہو رہا ہے الحمدللہ, شاپنگ مال میں لوگ ویسے ہی آ رہے ہیں, اور جب لوگوں کو انفارمیشن ملی ہے اور خاص طور سے جب ڈیٹا لوگوں کے پاس گیا ہے تو ایک سکون کا سانس لیا ہے. اب بات آ گئی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کی کہ وہ کیوں بند کیے گئے. اگر سندھ گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ایران سے جو لوگ آئے ہیں ان بچوں کا تعلق کسی ایک یونیورسٹی سے یا کسی ایک ادارے سے ہے تو اس حد تک تو ضرور ان کو ایکشن لینا چاہیے, ان کو بند کر دینا چاہیے. مگر پچھلے 15 دن سے یہ سلسلہ چل رہا ہے جب سے کرونا وائرس کا پیشنٹ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں کراچی میں, اور اسکول بند کر دیے گئے ہیں, تمام ادارے بند کر دیے گئے ہیں, تو پھر باقی چیزیں شاپنگ مال کو بھی بند کرتے ہیں, PSL کو بھی بند کرتے ہیں, تمام پبلک گیدرنگس کو بند کرتے ہیں. یہ ایک نامناسب اپروچ لگی ہے اور ہمیں اویئرنیس ضرور کریٹ کرنی ہے. ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنی عوام میں اویئرنیس کریٹ کرے, مگر پینک نہیں پھیلانا, کیونکہ ایک خالی ایجوکیشن ہی رہ گئی ہے پورے سندھ میں جو افیکٹڈ ہوگی, اس کے علاوہ باقی ادارے نہیں ہوں گے. فیڈرل گورنمنٹ کے بھی ادارے ہیں, سول سندھ گورنمنٹ کے بھی ادارے ہیں, پبلک ادارے بھی ہیں, لیبر بھی کام کر رہی ہے, انڈسٹری میں لوگ آ رہے ہیں, ہزاروں لوگ انڈسٹری میں کام کر رہے ہیں اور پورٹ پہ بھی کام کر رہے ہیں. تو یہ میری سمجھ سے باہر ہے, اور پریکاشن ضرور لینے چاہیے. ہمیں ایئرپورٹس پہ کنٹرول کرنا چاہیے. ہمیں جو لوگ باہر سے آ رہے ہیں ان کو آئسولیشن میں اگر کہیں آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں, سسپیکٹڈ ہیں لوگ, تو ان کو ضرور احتیاط کرنی چاہیے. اور اسی طرح ہمارے ہاسپٹل میں آئسولیشن کے الگ وارڈز بننے چاہیے. یہ آئندہ بھی اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. تو میری تو ریکویسٹ یہی ہوگی کہ تمام عوام سے بھی کہ ہم پینک نہ ہوں. اور اسی طرح ماسک کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ پبلک میں جیسے ہی اویئرنیس آئی ہے کہ ماسک پہننے سے کچھ نہیں ہوتا, ماسک سے بیماری جو یہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتی چیزیں, تو ماسک بھی اپنی لو لمٹس میں آ گئے ہیں. اور یہ بھی بڑا افسوس کا مقام ہے کہ جو فارمیسیز اور جو دکانیں شاپس جہاں پہ ماسک تھی انہوں نے ان کی پرائسز بہت حد تک بڑھا دی گئی اور ان افورڈیبل ہو گئی. تو یہ بھی ہمیں دیکھنا ہوگا ہمارے اداروں کو, اور ایسے لوگوں کو سزا ضرور دینی چاہیے. سر ماسک جو ہیں وہ تو جب سے یہ دفعات لگائی گئی ہیں اور چھاپے مارے گئے ہیں اس کے بعد سے تو جو پہلے دستیاب بھی تھے اب تو وہ بھی انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں. اب تو کہیں شاذ و نادری شاید کسی دکان پہ کہیں کوئی ماسک مل جائے, ادروائز جو ذخیرہ اندوز ہیں انہوں نے تو وہ جو ذخیرہ تھا اس کو مزید تہخانوں میں رکھ کے چھپا دیا گیا ہے تاکہ کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہو سکے.
डॉक्टर साहब जरूर मास्क अपने पास छुपाएं, लोग जखीरा कर लें, जरूरत ही नहीं है। आप मेडिकल डॉक्टर हैं और डॉक्टर साहिबा भी यहाँ पे बैठी मेरा ख्याल है, तो ये भी आप लोग भी बता सकते हैं, मास्क की सिवाय जो लोग अफेक्टेड लोग हैं वो जरूर मास्क पहने ताकि लोगों को पता चले कि इनके करीब नहीं जाना है। और इस मास्क का जो ट्रांसफर भी चीज होती है वो 1 मीटर तक होती है, जैसे कि मुख्तलिफ डॉक्टर्स ने बताया है। तो मास्क अब वो जखीरा कर लें, उन्हीं के काम आएगी। सर, फेडरली एडमिनिस्ट्रेड जो तालीमी इदारे हैं, क्या उनको भी बंद रखा जाएगा या वफाकी हुकूमत ने इस हवाले से कोई फैसला नहीं किया जो सूबे में मौजूद हैं फेडरली एडमिनिस्ट्रेड जो तालीमी इदारे हैं? फेडरल गवर्नमेंट की ऐसी कोई पॉलिसी नहीं है और फेडरल गवर्नमेंट को जो करना चाहिए वो एयरपोर्ट्स पे कंट्रोल और जो वो कर रहे हैं। डॉक्टर जफर मिर्जा साहब ने के लिए बताया 2 केसेस वहाँ पे भी थे इस्लामाबाद में, मगर वहाँ पे ये इस तरह के कोई इंस्टीट्यूशंस को बंद नहीं किया गया। अच्छा, एक लास्ट क्वेश्चन आपसे करना चाहूँगा आफ्ताब भाई, ये भी बता दीजिएगा कि जो यानी महकमा सेहत या जो फोकल पर्सनस हैं उनको भी अब मना कर दिया गया है कि वो कोई भी इंफॉर्मेशन जो है कोरोना के पेशेंट्स के हवाले से वो शेयर ना करें मीडिया से। देखिए, मेरा ख्याल एक मुनासिब चीज़ है कि शेयर की तो मैं नहीं बात कर रहा कि पैनिक नहीं फैलाना चाहिए हमें। पैनिक से जो है ना बड़े पूरी इकोनॉमी भी तबाह हो जाएगी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट के इश्यूज आ जाएंगे, बिजनेस के लोगों को इश्यूज आ जाएंगे, इंडस्ट्री बैठ जाएगी, गरीब आदमी की जो रोजगार है डेली का वो खराब हो जाएगा। हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी है और हमें इसके लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी है। तो हमें किसी भी सूरत में हमारा मुल्क मुकम्मल नहीं हो सकता, हम थर्ड वर्ल्ड कंट्री के लोग हैं और इस तरह की चीज़ों को फैला के, और फिर आपको मालूम है सोशल मीडिया इसको कितना आगे ले जाता है। मुख्तलिफ आज भी मैंने कोई वीडियोस वगैरह देखी, कुछ वायरल हुई हुई हैं मुख्तलिफ किस्म की, उससे सिर्फ पैनिक ही फैल रहा है। तो एक ये मुनासिब रवैया है कि आप इसको कंट्रोल करके चलें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आफ्ताब सिद्दीकी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मेंबर नेशनल असेंबली, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। मैडम, आप क्या कहती हैं, यानी ख़ास तौर पे स्कूल तो बंद कर दिए गए हैं और साथ ही साथ यूनिवर्सिटीज़, जितने कोचिंग सेंटर्स हैं, तमाम तालीमी इदारे जहाँ कहीं भी दरस व तदरीस का अमल जारी हो उन्हें बंद कर दिया गया है। आप नहीं समझती कि हमारे जो शहर अगर इतने ही ख़दशात हैं तो शहर के रेस्टोरेंट्स, मॉल्स, पिकनिक पॉइंट्स, पब्लिक गैदरिंग्स, इन तमाम चीज़ों पे जो है पाबंदी होनी चाहिए? जी बिल्कुल, पाबंदी, रिस्ट्रिक्शन इस किस्म की होनी चाहिए कि इस वक्त तो ख़तरा और बढ़ गया है। मुझे ऐसा लगता है कि स्कूल्स को बंद करके तो एक पिकनिक शुरू हो गई है और बेइंतहा गैदरिंग्स हो रही हैं। शॉपिंग मॉल्स के साथ साथ प्ले लाइन्स में बच्चों का इस वक्त आप रश देखेंगे। हर जगह पे इस वक्त आपको उतनी ज़्यादा पब्लिक नज़र आएगी जितनी आम हालात में स्कूल जब खुले हुए होते हैं तो नहीं नज़र आती। तो इस वक्त तो ख़तरा ज़्यादा बढ़ गए। अल्लाह ना करे इस वीक के अंदर अगर कोई कैरियर हो गया इस वायरस का, कोई बच्चे हो गए जो कि इस वक्त इतना ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं और शामों को निकल गए सारे लोग घरों से, और खुदा ना खास्ता वो लेकर 16 तारीख के बाद वो वायरस को लेकर कैरी करके आ गए स्कूल्स के अंदर, तो इस वक्त तो मुझे लगता है ख़तरा ज़्यादा बढ़ गए। नॉर्मल हालात से ज़्यादा इस वक्त इंटरेक्शंस हो रही हैं, गैदरिंग्स हो रही हैं, इवेंट्स हो रहे हैं और सेरेमनीज़ हो रही हैं, लोग बाहर निकल रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, पिकनिक्स कर रहे हैं। ठीक है, मतलब वो ये जो सिचुएशन है जिसमें नॉर्मल रूटीन से ज़्यादा लोगों का एक दूसरे से मिलने का रूटीन हो गया है, तो ये ज़्यादा खतरनाक, ये गैदरिंग्स जो है ज़्यादा खतरनाक हो गई। मैडम, कोई मैसेज जो आप अपने जो स्टूडेंट्स हैं या उनके वालिदैन हैं उनको देना चाहें हमारे प्रोग्राम की तवज्जो से, क्योंकि जाहिर सी बात है पेरेंट्स का, बच्चों का, तमाम का राब्ता स्कूल से मुनक़ता हो गया है, तो क्या कहना चाहेंगी आप? देखिए, मेरा ताल्लुक़ एक इदारे से है और भी बहुत सारे इदारों से रहा और इंटरेक्टेड हैं हम बहुत सारी जगहों से, कुछ प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन वगैरह से, सबसे। परेशान मत हुए, हम आपके साथ हैं। इंशाल्लाह ताला इन बच्चों का नुकसान तो हम नहीं होने देंगे, क्योंकि यही हमारी जिम्मेदारी है। हम एजुकेशनिस्ट हैं और एजुकेशनिस्ट का सबसे बड़ा काम ये है कि बच्चों की हिफाजत, उनकी सेहत की हिफाजत, उनकी जान की हिफाजत, उनकी तालीम की हिफाजत हम करें। वो करने के लिए हम इंशाल्लाह ताला तमाम इक़दामात उठाएंगे जब भी ये स्कूल्स खुलेंगे, लेकिन आपको हमारे साथ पेशेंटली आना पड़ेगा, कोऑपरेट करना पड़ेगा, सपोर्ट करना
پڑے گا. جو بھی اسٹریٹجیز ہم بنائیں گے, جیسے ہی ہمیں اجازت ملتی ہے کہ ہم ایٹ لیسٹ اسٹاف کو بلائیں اور اسٹریٹجی بنائیں کہ اس لاس کو ہمیں کیسے کور کرنا ہے. ہم سب جانتے ہیں آگے سے رمضان آ رہے ہیں, اور رمضان میں بھی پھر یہ ساری سچویشن اسٹارٹ ہو جاتی ہے. شارٹ ڈیوریشن اسکول کہا جاتا ہے. گرمیوں میں رمضان آ رہے ہیں, وہ انرجیز نہیں رہتی اسٹوڈنٹس کی بھی. ایگزامس بھی لینے ہیں, ہر طرح کے کیمبرج اسکولس کے بھی ایگزامس ہونے ہیں, میٹرک اسکولس کے بھی ایگزامس ہونے ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں جو اس وقت سب کو ڈسٹرب کر رہی ہیں, لیکن ہم یہاں ہیں, آپ کے ساتھ ہیں. آپ کو ہمارا ساتھ دینا پڑے گا, اور بچوں کو بھی ساتھ دینا پڑے گا, ان کے والدین کو ان کو موٹیویٹ کرنا پڑے گا. ڈر و خوف ان کے اندر سے نکال کے اللہ تعالیٰ کا نام لیں, اور جب اسکول جوائن کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ان بچوں کا لاس بھی کور کروائیں گے, لیکن ہمیں آپ کی کوآپریشن کی ضرورت ہوگی. بالکل, بہت شکریہ میڈم منیزہ نوشین صاحبہ, ایگزیکٹو ڈائریکٹر KN ایجوکیشن ویلی, ہمارے ساتھ پروگرام میں آپ آئیں, آپ نے شرکت کی, بہت شکریہ. ناظرین, یہ تو بات ہوئی کرونا وائرس کے حوالے سے, یعنی کراچی میں جو خدشات تھے کرونا وائرس کے, اس حساب سے جس طریقے سے اسٹیپس لیے گئے, اسکولوں کو بند کیا گیا, جہاں ایک طرف سوشل میڈیا پہ بہت بڑی ایک ڈبیٹ بھی چل رہی ہے, وہیں دوسری جانب لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کم از کم بچوں کی صحت پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے, اور اگر کچھ دن کے لیے یہ اسکولس اگر بند بھی کر دیے جاتے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بہرحال دعا یہی کرتے ہیں ناظرین کہ یہ جو جس طریقے سے یہ وبا پھیل رہی ہے پاکستان میں, اس کا بالکل کوئی اثرات نہ ہوں. جو کیسز آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں وہ صحتیاب ہو جائیں, اور مزید کیسز جو ہیں نہ پھیل پائیں. ناظرین, یہاں یہ جو ہمارا ٹاپک تھا یہ یہاں ہم اس کا اختتام کرتے ہیں. آپ کو یہ ضرور بتانا چاہوں گا, کل کے پروگرام میں ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک جو کہ PSL کے حوالے سے اور ان کی ٹکٹس کے حوالے سے, وہ ہم اپنے پروگرام میں اٹھائیں گے کہ نیشنل اسٹیڈیم کراچی وہی اسٹیڈیم, میچز ایک جیسے لیکن ٹکٹوں کی قیمتوں میں بڑا فرق ہے. آیا نجی کوریئر کمپنی کی جانب سے ان ٹکٹس کی پرائسز ہائی رکھی جاتی ہیں, یا PCB کی جانب سے یہ پرائسز رکھی گئی ہیں, یا نیشنل اسٹیڈیم کی انتظامیہ کی جانب سے یہ پرائسز رکھی گئی ہیں؟ لیکن کیا وجہ ہے کہ ایک ہی انکلوجر کے ٹکٹس 1500 میں بھی دستیاب ہیں, 2000 میں بھی دستیاب ہیں, اور 4000 میں بھی دستیاب ہیں؟ کیا شائقین کرکٹ کو کھیل کے میدانوں سے یا اسٹیڈیم سے دور رکھنے کی کوئی سازش کی جا رہی ہے, یا پھر PSL کی جو آمدنی ہے یا اس کا تمام دار و مدار ان ٹکٹوں کی سیلز پہ محیط ہے؟ آج کل کے دور میں جب لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو کوئی تفریح مہیا کی جائے, لیکن پھر بھی اس طریقے سے یہ پرائسز بڑھا لینا اور یہ تمام چیزیں کر لینا, آخر اس کے پیچھے ذمہ دار کون ہے؟ کل کے پروگرام میں اس ٹاپک پہ ضرور بات کریں گے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.